هم مطرين يا بابا قاعد ذكر اه لكن موبايل نيشن اي بان كان تكاكل كيا نكال ريك بوليا كيت بوليا كيت بول كر ها اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے ارے بھاگ مگائی جیت پٹ رہے هم مطرين يا بابا قاعد ذكر رہا ہے اوہ گاڑی موبائل نہیں چھین لے اي بان كان تكاكل كيا نكال ريك بوليا كيت بوليا كيت بول كر ها اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے ارے بھاگ مگائی جیت پٹ رہے هم مطرين يا بابا قاعد ذكر رہا ہے اوہ گاڑی موبائل نہیں چھین لے اي بان كان تكاكل كيا نكال ريك بوليا كيت بوليا كيت بول كر ها اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے اور بيو زیادہ پریشان کر رہا ہے ارے بھاگ مگائی جیت پٹ رہے هم مطرين يا بابا قاعد ذكر رہا ہے اوہ گاڑی موبائل نہیں چھین لے أنا لازم